بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو کیٹل مارکیٹ کراچی اینڈ اے کیو گوڈ فارم. فرینڈز، یہ دو گلابی بچے فار سیل ہیں. یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی عمر ہے 6 مہینے سے ابو، اور یہ والا جو ہے اس کی عمر ہے 5 مہینے سے ابو. ٹھیک ہے، دونوں پیور وائٹ میں ہیں. اس کے 6 مہینے والا جو ہے، اس کے کانوں کا سائز ہے تقریباً 18 انچ، اور اس کے کانوں کا سائز ہے 19 انچ. جو چھوٹا والا جو ہے نا، اس کے کانوں کا سائز ہے 19 انچ، ناپا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اگر کارگو آپ کو چاہیے ہوں تو کراچی سے باہر کارگو بھی ہو سکتے ہیں. جو بھائی کراچی میں وہ دیکھنے آ سکتے ہیں. پی آئی بی کالونی لوکیشن ہے میرے گھر کی، اور پیور وائٹ میں ہیں. کسی قسم کا کوئی نقص، کوئی عیب نہیں ہے اللہ کے کرم سے، نہ کوئی بیماری ہے. سیٹ بکرے ہیں، زبردست آپ کے سامنے کھا پی رہے ہیں. ٹھیک ہے، پیور وائٹ میں ہیں. اور گلی والے بکرے بھی ہیں، لمبے کان بھی ہیں اللہ کے کرم سے. جس بھائی کو پرچیز کرنا ہے مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں. میرا نمبر ہے 03121241379. واٹس ایپ کا نمبر ہے 03603237367. اور پرائس ان دونوں کے ہیں 45-45 کے حساب سے، 45-45 کے حساب سے ہیں، اور ریزنیبل پرائس ہیں. پھر بھی یہ ہے کہ تھوڑی بہت کمی بیشی میں کر لوں گا. تو آپ کانٹیکٹ کریں، اپنی آفر بتائیں، جو آپ کی آفر ہے، جو مجھے سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ اس حساب سے میں کمی بیشی کر لوں گا. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.